قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يقول الله تعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت سفية من أهل الدنيا ثم اهتسبه إلا الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز سامعین کرام میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کے دوسرے پارے کی آیات سورہ بقرہ کی آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. ان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بندے کو صبر کی تلقین کی ہے, تو اسی صبر کے متعلق آج گفتگو ہوگی. آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی برگاہ عالیہ مقدسہ مطہرہ میں دعا کیجئے کہ مولا مجھے کما حق کہو کما یمبغی کہنے کی توفیق عطا فرمائے, مجھے اور آپ کو سن کر اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. معزز سامعین کرام, پچھلے جمعے توبہ کے اوپر گفتگو ہوئی تھی کہ توبہ کیسے کرنی چاہیے اور توبہ کے کیا فوائد ہیں اور توبہ کیوں کریں. تو آج آپ کے سامنے صبر پر لب کشائی کروں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی برگاہ عالیہ مقدسہ مطہرہ میں دعا کیجئے کہ مولا مجھے کما حق حکما یمبغی کہنے کی توفیق عطا فرمائے, مجھے اور آپ کو سن کر اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. معزز سامعین کرام, اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے, ہم تمہارا امتحان لیں گے, ہم تمہیں جانچیں گے. اے میرے مولا کریم, کس چیز کا امتحان لیا جا رہا ہے, کیوں آزمایا جا رہا ہے, کیوں جانچا جا رہا ہے؟ فرمایا چند چیزوں کے ساتھ. وہ چیزیں کیا؟ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, پہلی چیز کچھ خوف میں مبتلا کر کے تمہیں آزمایا جائے گا, اور پھر فرمایا والجوع, اور بھوک کے ساتھ تمہیں آزمایا جائے گا. بسا اوقات انسان کے اوپر کچھ مشکل حالات آ جاتے ہیں اور مشکل حالات میں وہ انسان اگر اپنے رب کے در پہ ڈٹا رہا, اپنے اللہ کے در پہ جھکا رہا, اپنے اللہ کو مناتا رہا, تو فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی راضی ہو جاتے ہیں. حضرت ابراہیم خلیل اللہ اللہ کے خلیل ہیں, اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں, لیکن آزمائش میں ہیں. جہاں اور آزمائش ہیں وہاں ایک آزمائش یہ بھی ہے کہ خلیل اللہ کو اللہ رب العزت نے اولاد شروع میں نہ دی. ایک روایت میں آتا ہے 94 سال کے بعد اولاد دی, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ 88 سال کے بعد اولاد دی. اب یہ اولاد نہ دینا یہ بھی ایک امتحان تھا, آزمائش تھی کہ کہیں یہ میرا بندہ میرے در پہ ہی جھکا رہتا ہے یا کسی اور طرف بھی دیکھتا ہے. تو فرمایا کہ خلیل اللہ ہر امتحان میں کامیاب ہوئے, اسی طرح اس امتحان میں بھی کامیاب ہو گئے, اور 94 سال تک اولاد نہ ہوئی لیکن کسی غیر کے در پہ نہ گئے.
गैर की तरफ ना देखा, बता गए कोई भी मुश्किल हालात आ जाए, कोई भी मुसीबत आ जाए, कोई भी तकलीफ आ जाए, उसमें गैरुल्लाह की तरफ ना देखो, अगर देखोगे तो नाकाम हो जाए।